بیوی کی حقوق کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی، تم سب میں بہتر وہ ہے جو اپنی بیویوں کے لیے بہتر ہو، اور فرمایا میں سب سے زیادہ اپنے بیویوں کے لیے بہتر ہوں، سب سے زیادہ اپنے بیویوں کے ساتھ حسن سلوک، بیویوں کے ساتھ گزارا، بیویوں کی نگہداشت اور خیال رکھنا، بیویوں کی مدد کرنا۔ ایک صحابی گزر رہے تھے آپ کے حجرے کے سامنے سے، اور آپ بیٹھے ہوئے تھے، تشریف رکھے ہوئے تھے اور کدو کاٹ رہے تھے۔ اس نے پوچھا یا رسول اللہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ فرمایا یہ کدو ہے، اس سے ہم اپنا سالن بڑھا دیتے ہیں، سالن اس سے زیادہ ہو جاتا ہے، بڑھ جاتا ہے۔ گھر والوں کی مدد، یہ کوئی عار کی اور شرم کی بات نہیں ہے کہ آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدد کرتے ہیں۔